औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल परी शाहिद रिएक्शन। जो हमारे चैनल पे न्यू है हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारी वीडियो को लाइक और शेयर भी कर दिया करें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले अब तक पहुँच सके। अल्लाह ताला आपको और हमें हमेशा खुश रखे, आबाद रखे, बुरी शोरतों से बचाए, सुख सुकून और सेहत तंदुरुस्ती वाली इज्जत वाली ज़िंदगी दी, आमीन सुम्मा आमीन। तो जी कुछ पोस्टों ने सारे राज खोल के रख दिए, ईमान की पोस्टों ने। और जो हम लोग बोल रहे थे रजब भट्ट पे और विक्की चीमा और जितने भी लोग ऐसे इन्फ्लुएंसर थे या यूट्यूबर थे जिन्होंने ये हल्ला गुल्ला मनाया, तो बल्कि पाशा मुझे आज कह रहा था, हम लोग गए, कहता मामा उन्होंने कहा ये जो बाइक्स पे राड लगे इनको ना उतरवाएं, क्योंकि और अभी एक खुशखबरी मिलने वाली, शायद अब बसंत और मनाई जाएगी, तौबा मेरी या अल्लाह। और उसके बाद मेरे जो आंखों के सामने एक वीडियो आई जिसमें एक सहाफ़ी छत से गिर के फौत हुआ है, यंग लड़का, और उसका बाप और जो भाई रो रो के उन्होंने वीडियो बनाई। अभी मैं देखूंगी फिर ज़रूर उस पर बात करूंगी। और इन लोगों को ज़रा शर्म नहीं आ रही कि किस तरह लोगों के घरों के चिराग गुल हुए हैं और कह रहे हैं जी बड़े अच्छे से सेलिब्रेट हुई है, औरतें भी। और आपने देखा वो किचन विद आमना और सारे स्पेशल जगहें बनी हुई थी जहाँ जाके उन्होंने जी हल्ले गुल्ले किए और स्पेशल खाने बना के ले जाके। तो वहाँ विक्की चीमा और जो है इसके ऊपर बात की जा रही थी रजब भट्ट पे। तो जी रजब भट्ट तो पहुँच गए वहाँ, क्योंकि उसको बार बार तनकीद का निशाना बनाया जा रहा था कि वो अहले तशरीह थे और तुम किस तरह के अहले तशरीह हो कि तुम पहुँचे नहीं हो। तो वो जी पहुँच गए हैं और वहाँ जाके उन्होंने लोगों को अपने नंबर दिए प्राइवेट और कहा जी जिसको जिसकी ज़रूरत है आप मेरे साथ रब्ता करो और जी मैं आपको हर चीज़ प्राइवेट करने की कहते हैं मतलब देने की कोशिश करूँगा कि मैं जो भी हुआ आप तक पहुँचाऊँगा। चलें जी, अल्लाह का शुक्र है कि उस बंदे को तो थोड़ी आई गैरत और शर्म के चलो उसने वो एक जो बसंत ज़रूरी थी उसके लिए मनाना, वहाँ जाना ज़रूरी नहीं था। अल्लाह ताला माफ़ करे माफ़ करे। पिछले दिनों जो हादसे हुए हैं आपने देखा ना, वो जो पानी में बह गई थी एक पूरी फैमिली, वो भी इधर सियालकोट वाली साइड के थे। या और खुदा न खास्ता ये जो लोग जाते हैं पहाड़ों में तो फिर खुदा न खास्ता खाइयों में गिर जाते हैं और वो लोग तड़पते हैं, वो कहते हैं हमें पहुंचने दो। जो भी है पता भी होता है पता नहीं खाइयों में से कुछ मिलेगा नहीं मिलेगा क्या बनेगा है, फिर भी वो लोग तड़प रहे होते हैं कि नहीं हमें जाने दो, हमें उस जगह पे पहुंचने दो कि क्या है शायद हम अपने प्यारों को ढूंढ लें। तो जी चलें, रजब भट्ट का उस टाइम ये बसंत मनाना बहुत ज़रूरी था, लेकिन चलो देर आए दुरुस्त आए, फिर भी वो कहीं ना कहीं पहुंचा है कुछ ना। और विक्की चीमा उसके पास सवाए मजाक उड़ाने के, जो उनकी वालदा साहबा ने वहाँ बैठ के उस लड़की को लिस्सी बकरी ते बच्चे जमदियाँ ने ते पंजीरियाँ वो खांदियाँ ने जड़ियाँ बच्चे जमदियाँ ने, मतलब बड़ी अजीबो गरीब गुफ्तगू की। इंशाअल्लाह ताला उस पर भी मैं बात करूँगी कि बुजुर्ग होना और चीज़ होता है और इस तरह की वाहियाती की बातें करना और चीज़ होता है। किसने ये बातें की हैं? उनकी अम्मी विक्की चीमा की। तो हल्ला गुल्ला हंसी मजाक, लेकिन उस बंदे ने मेरे ख्याल में सवाए मजाक के एक बोल भी नहीं अपनी वीडियो में बोला कि गलत हुआ है। ये जो बसंत में लोग जो फौत हुए हैं या वहाँ जो शहीद हुए हैं या यहाँ जो भी है, तो जो कहते हैं ना अचानक की मौत वो शहीदों की मौत ही होती है। तो ये हैं जी दुनियादार लोग और अपने आप को सिर्फ अपनी अम्मी जान को बिठा के दुआ। और इधर डॉक्टर को दिखाया गया जी अम्मा जी खुश होगी, डॉक्टर ने कहा आप और स्मार्ट हो जाएंगी पतली हो जाएंगी। अल्लाह ताला सेहत वाली ज़िंदगी जी, पतली हो स्मार्ट हो जो भी है, ज़ाहिर है बेटा इलाज करवा रहा है, लेकिन जो तकलीफ़ दे बातें हैं ना उस पर हम ज़रूर बात करते हैं। तो चलें जो भी है, उसके रजब भट्ट के तो दिल में एक बात आई, वो चलो चला भी गया और जाके पैसा भी खर्च करेगा। ये फ़र्क है इस बंदे का कि ये कहते हैं ना चाइना का रजब खान जो रजब भट्ट बनना चाहता है लेकिन ये बन नहीं सकता। ये बस ये तो खुद इसकी कोशिश होती है कि मुझे कहीं ना कहीं से ना मिल जाए जो है तोहफ़। तो उसने किसी को क्या देना है, किसी की ज़ात पे अम्मा मतलब जो वालदा साहबा जाती हैं बच्चियाँ बेटियाँ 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 कभी किसी बेटी के लिए कुछ लेके नहीं गई। बस ये होता है कि मेरी हतिया ने यार दे दी तब मेरी हतिया ने वड़ैच ते चीमे वड़ैच ते चीमे वड़ैच ते चीमे। तो देने वाला कोई भी हो, चाहे किसी भी ज़ात से ताल्लुक़ रखता है, चाहे गरीब हो चाहे अमीर है, जो भी है दिल देने वाला होना चाहिए। तो हमने बड़े ज़िम्मेदार ऐसे देखे हैं जो बेचारे बेचारे कामे होते हैं, उनको सिर्फ दालें खिलाते हैं जितने दिन भी उनके घर डेरा हो। हमें भी बड़ी दुनिया का पता है।
تو جی ادھر ہماری جو ہے ایمان ماشاءاللہ سے اس کی ایک پوسٹ نے سارے راز افشاں کر دیے 3 گھنٹے پہلے جو انہوں نے لگائی ہے، تو اس کو دکھاتے ہیں، پھر انشاءاللہ تعالی ریویو دیتے ہیں اس پہ. میں نے تھمبنیل پہ لگا چلے دیا. جی تھمبنیل پہ بھی لگا دیا اور بات بھی کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ کہ اس نے کہا کہ 2023 ہماری زندگی کا مطلب وہ لمحے بڑے خوبصورت تھے جہاں ساس سسر اپنے گھر کے جو ہے سارے جو ان کی اپنی ایک فیملی تھی ان کی جو لگا کے پکچریں، تو اس پہ جو ایک انہوں نے ریویو دیا ہے. تو کچھ لوگ پوچھ رہے ہیں جی آپ کب جائیں گی، تو اس نے کہا کہ جب وہ لینے آئیں گے میں چلی جاؤں گی. اپنے بیٹے کے لیے بھی اس نے کہا کہ لوگ پوچھ رہے ہیں وہ پری مچور ہے، تو اس نے کہا جی تو کریں جی بات آپ اس پہ پھر کیا ہے، اس کا مطلب یہ لوگ نہیں لینے آ جی رہے. یہ لوگ ان لوگوں کی طرف سے دیر ہے، اس کی طرف سے دیر نہیں، وہ جب بھی آئیں گے نا تو وہ چلی جائے گی. وہ تیار بیٹھی اپنے سامان باندھ کے. تو جی وہ خوبصورت کتنی لگ رہی ہے ماشاءاللہ، دیکھ لیں جس طرح لوگ ٹرول کرتے تھے اس کو کہ جی غزل جو ہے وہ سر پہ وہ ایک چھوٹا سا جو دوپٹہ لپیٹ لیتی لباس، چلو جیسا بھی وہ پہنتی ہے تو وہ تو ایسے کرتی ہے، وہ تو ویسے کرتی ہے، اور یہ اس طرح کرتی ہے. تو چلے جی آج انہوں نے بھی گلے میں ڈال دیا خوبصورت سا لباس پہن کے. دیکھیں یہ ہے کرنے والوں کی مرضی، کس کو نہیں پتہ، ہر بندے کو پتہ ہے کہ ہمارے مذہب میں تو بال بھی نہیں نظر آنے چاہیے، لیکن اگر ہمارے اپنے گھر کی بچیاں یا کوئی بھی ہے اگر وہ اس چیز پہ عمل نہیں کر رہی، بڑے روک بھی رہے ہیں، اگر وہ نہیں رکتی تو یہ پھر وہ بچے نہیں ہیں جن کو چپیڑے مار کے تو بندہ راہ راست پہ لے کے آئے. تو پھر جو بڑے بزرگ ہوتے جاتے ہیں نا ان کے فیصلے کمزور ہوتے جاتے ہیں. اگر وہ روکنا بھی چاہیں تو بچے نہ رکیں تو پھر وہ کیا کر سکتے، ایسی بات ہے نا. بالکل. تو چلیں اچھی بات ہے، گلے میں دوپٹے ڈال کے چلو آگے پتہ لگا کہ دوپٹہ ہے. بعض کا تو کہتے ہیں نا خربوزے کو دیکھ کے خربوزہ رنگ پکڑتا ہے، تو ان کی امی دیکھ لیں کہیں نہ کہیں دوپٹہ انہوں نے لیا ہوتا ہے. تو پھر جب ایک ماڈرن فیملی میں جب شادی ہوئی تو وہ پھر ایمان نے جو ہے غزل سے بھی آگے نکلنے کی کوشش کی. تو چلو جب لوگوں نے تھوڑا سا ٹرول کیا تو پھر وہ دوپٹہ گلے میں لے کے آ گیا. پھر وہ جب اتنی ماڈرن ہے تو انہوں نے کیا سروں پہ دوپٹے کرنے ہیں. آج کل کے زمانے میں تو کہتے ہیں گلے میں دوپٹہ ہے بازو ننگے ہیں، یا ہمارا جتنے چھوٹے کپڑے ہیں اتنے امیر ہیں، چاہے ہم غریب ہیں ہمارے گھر روٹی بھی نہ ہو لیکن یہ چیزیں ہمارے پاس ہونا چاہیے. ایک لباس اچھا ہو، ایک پرس اچھا ہو، چاہے پرس میں پیسے ہوں یا نہ ہوں ہیں تو ہم امیر ہیں. تو جو کوئی مطلب چادر میں لپٹی ہوئی ہے وہ اندر سے جتنے مرضی امیر اور ریچ ہو ان کے لیے وہ ہوتا ہے کہ انہوں نے پتہ ہی کوئی نہیں، گئے غریب ہے گئے انہوں نے بڑا پتہ دنیا کدھر جاتی فیشن ہوندا کی ہے، ان کو کیا پتہ فیشن کس کو کہتے ہیں. تو یہ تو ماسی ٹائپ ہیں، بہنا ٹائپ، بہن جی ٹائپ، تو ماسی ٹائپ ان کو یہ کہا جاتا ہے. یہ نہیں پتہ وہ اللہ پاک کی بارگاہ میں کتنے اچھے لوگ ہوں گے. تو میرا تو دل خوش ہو گیا، مجھے تو ہر جگہ پہ ہی ہے، لیکن یہ ہے کہ جب وہ بیٹے کی لگاتی ہے تو اس پہ تھوڑا دل ہوتا بھی ہے پریشان کہ اگر یہ شوہر کو اس طرح نہ روکتی یا اپنی ساس کو نہ روکتی تو شاید آج یہ اس کی زندگی یہ نہ ہوتی جس طرح ہے. یہ بھی اپنے میاں کے ساتھ اللہ گلا ہر جگہ پہ جانا، سکھ دکھ، تو بڑا ہوتا ہے بندے کو نا. اگر ایک بچی کنواری ہو نا تو اس کو اس چیز کا نہیں سمجھ ہوتی، جب شادی ہو جائے اس نے وہ بہاریں دیکھی ہو نا پھر اس کو اس چیز کا بڑا ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نہ کرے کہ میرا گھر خراب ہو، یا میرا ہسبینڈ ہے جو لوگوں کے ساتھ اتنا اچھا ہے، ہر رشتے کے ساتھ ماں بہن غیر اپنے سارے، تو میں بیوی ہوں جس کا حق پھر سب سے زیادہ نکاح کے بعد ہے، تو وہ پھر مجھے اس طرح کیوں نہیں ٹائم دے رہا. تو اس کی زندگی میں وہ کمی بہت بڑی کمی ہوتی ہے. تو اللہ تعالیٰ جی سب کی کمیاں دور فرمائے اپنی مکمل ہستی کے صدقے. ایمان کی زندگی کی جو بھی پریشانیاں اللہ تعالیٰ دور فرمائے، ان کے دلوں میں رحم ڈالے، کیونکہ اللہ ہی رحیم ہے، وہ رحم کرنے والا ہے، وہی کریم ہے، وہ کرم کرنے والا ہے. اور میں تو کہتی ہوں وہ عظمتوں والا سچا رب ہے، وہی عظمتیں دکھاتا ہے، اس کے علاوہ تو کچھ بھی نہیں ہے، پتہ بھی نہیں ہل سکتا. تو اللہ تعالیٰ رحمتوں کے دروازے کھولے، آپ کی بچیاں، ہماری بچیاں، بچے سب کے گھروں کو شاد و آباد رکھے، اور ایمان اور رجب اور کیوان اس کو باپ اور ماں کا پیار ملے. کچھ لوگ کہتے ہیں جی یہ لوگ صرف اپنی انا میں انہوں نے بچے کو بھینٹ چڑھا دیا، اگر وہ ماں کے پاس ہے تو باپ کے شفقت اور پیار سے محروم ہے، اگر وہ باپ کے پاس چلا جاتا ہے باپ پیسہ سارا کچھ دے دے گا لیکن وہ ماں کی محبت اور شفقت سے ہو جائے گا محروم. ہے ایسی بات ہے نا. بالکل. تو ان لوگوں کو نچلے درجے پہ آ جانا چاہیے، کیونکہ میاں بیوی میں کوئی انا نہیں ہے. یقین کرے میاں بیوی کا وہ رشتہ ہے نا، ادھر ان کی وہ چنڈڑی اڑی ہوگی، ادھر وہ پھر میاں بیوی ہنس رہے ہوں گے. ادروائز آپ کا سگا بھائی بھی آپ کے اس کے ساتھ بھی تھوڑی ہو جائے نا انبن، وہاں بھی آپ کے 2-4 کہتا بندہ مہینے نکل ہی جائے. یہ
مجھے بلائے، یا بہن کہتی ہے بھائی، یا بھائی کہتا ہے بہن مجھے بلائے، تو بڑا ہوتا ہے کیونکہ انہوں نے الگ الگ گھر میں رہنا ہوتا ہے. تو جو میاں بیوی ہوتے ہیں ان کا ایک بڑا خوبصورت رشتہ اللہ تعالیٰ نے بنایا نکاح کی صورت میں. انہیں بڑا ایک دوسرے کا ہوتا ہے کہ یہ جو ہے نا ان کی زندگی آپس میں جو ہے اکٹھے گزرنی چاہیے جتنی زندگی ہے ایسی بات ہے نا. بالکل تو کریں بات ہے مجھے جو میرا تو ایک زندگی کا جو تجربہ ہے مجھے تو یہی اللہ تعالیٰ نہ کسی رشتے کو چھینے. بالکل ایسی بات ہے. تو اب رجب کو بھی سب کے ساتھ اچھے رہتے رہتے اس کو اپنی بیوی کو بھی اپنے بیوی کے پاس ساتھ بچہ بالکل لے آنا چاہیے. تو بالکل. بس ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اپنا بہت سارا دھیان رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا. تب تک کے لیے اللہ حافظ.